صاحب کی انسٹرکشن پہ جو شہر میں اسپیشلی اس کلونی میں اور پھر اسکیجول اپنی نظر دیا ہے جو سی او ایم سی نے اس کے مطابق ڈفرینٹ جو شہر کے جو سارے کے سارے آپ کے ایریاز ہیں ان کو ون بائی ون یہ ہے نا کلنزنگ کا پروگرام انہوں نے شروع کیا ہے. تو بہت پرانا جو سائٹس تھیں گاربیج ڈمپ کیا ہوا تھا گلیوں میں مختلف پارٹس میں, مجھے پتہ چلا بھی وزٹ کیا ہے تو 10-10 سال 20-20 سال پرانا کوڑا پڑا ہوا تھا کسی نے اٹھایا نہیں آج تک, وہ سارا یہ آپریشن جو ہے کلین اپ شروع کیا ہوا ہے. تو ان شاء اللہ یہ ایریا وائز بھی کریں گے اور روٹین میں پورے شہر کا بھی اسی طرح سے یہ کلین اینڈ گرین پنجاب کے تحت جو گورنمنٹ کا ویژن ہے اس کے مطابق یہ کام چلتا رہے گا. یا سر نکاسی آپ کا بہت پرابلم ہے سر, اس کے بارے میں تھوڑا سا. یہاں پہ جو وائلیشن ہے شہریوں کی طرف سے بیسیکلی وہ بڑی مزریبل میں نے دیکھا ہے. یہاں پہ انکروچمنٹس ہیں جس میں ریمپس بنائے ہوئے ہیں انہوں نے اور گھروں کا پانی باہر گلیوں میں کھلا چھوڑ رہے ہیں. تو سی ایس صاحب کا کہا ہے کہ یہاں پہ ٹکٹنگ کی کمپین شروع کریں تاکہ لوگوں میں تھوڑا سا اس میں اویئرنیس بھی آئے اور تھوڑا سا پریونٹیو ڈیٹرنس کریٹ ہو کہ ہم نے یہ وائلیشن نہیں کرنی. گھر کا کوڑا اور یہ گند تو باہر پھینکتے ہیں, ساتھ یہ پانی اور یہ جو رستہ روکنے والا سلسلہ ہے اس سے پانی سے روڈز خراب ہو رہی ہیں ساری. تو یہ ٹکٹنگ جب ہوگی جرمانے ہوں گے تو بہتری ہو جائے گی. سر دوسرا تحصیل اٹک کے جو میپنگ کا مسئلہ ہے, میپ بہت ڈیلے ٹیکٹکس استعمال کر رہے ہیں سر, اس کے بارے میں تھوڑا سا. میپنگ کا جو ان کے میونسپل آفیسر پلاننگ ہیں ان کے متعلق ہے یہ, اس میں نے ڈپٹی کمشنر صاحب نے بھی اس کو ایشو کو ٹیک اپ کر لیا ہے. ہوپ فلی یہ جتنا بھی بیک لاگ ہے یہ کلیئر کر دیں گے ود ان اے فورٹ نائٹ ان شاء اللہ. ٹھیک ہے سر, ان شاء اللہ.